مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور اس بیل آئیکن کو ضرور دبائیں۔ پنجاب میں ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف بھرپور کارروائی کا آغاز ہوا تو ہر کوئی لائن میں آ گیا، جس کے بعد کراچی میں بھی کچھ ایسی ہی صورتحال پیدا ہو گئی اور بلا امتیاز ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف کارروائیاں شروع کر دی گئی ہیں۔ دلچسپ اور خوشگوار بات یہ ہے کہ ٹریفک پولیس اہلکاروں نے ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کرنے پر اپنے ہی پیٹی بھائیوں کو بھی بخشنے کی روایت ختم کر دی ہے، جس کی واضح مثال اس وقت ملی جب کراچی ٹریفک پولیس نے ون وے کی خلاف ورزی کرنے پر ڈیوٹی پر موجود پولیس اہلکاروں کی موبائل کو روک لیا اور پھر چلان کر دیا۔ ٹریفک پولیس کی جانب سے پولیس موبائل کو روکتے دیکھ کر ہجوم بھی جمع ہو گیا، اور جب ٹریفک پولیس اہلکاروں نے چلان کرنا شروع کیا تو لوگ خوشگوار حیرت میں مبتلا ہو کر تالیاں بجا کر داد دینے لگے۔ اس واقعے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی، جس پر پی ٹی آئی کے حمایتی ایک مرتبہ پھر کہنے لگے کہ تبدیلی آئے نہیں، تبدیلی آ گئی ہے۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے ہماری ویب سائٹ وزٹ کریں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ شکریہ۔